يا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، مسجد نبوی صبح اور شاموں کو سلام، یا نبی تیرے غلاموں کے غلاموں سلام، یا نبی تیرے غلاموں کے غلاموں کو سلام، یا رسول اللہ در کی فضاؤں کو سلام، جو مدینے کی گلی کوچوں ان فقیروں راہگیروں اور گداؤں کو سلام، ان فقیروں راہگیروں اور گداؤں سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، والے غانا جو مستو بے خود و
سجد کرتی ان ہواؤں کو سلام، مست بے خود وجد کرتی ان ہواؤں کو سلام۔ یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، جو بڑھا کرتے ہیں روز و شب تیرے دربار میں، پیش کرتا ظہوری ان سلاموں کو سلام، پیش کرتا ہے ظہوری ان سلاموں کو سلام۔ یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ویڈیو آپ محمد شاہ رخ قادری کے یوٹیوب چینل پر ملاحظہ فرما رہے تھے۔ مختلف نعتیں ہمارے چینل پر اپلوڈ کی جاتی ہیں، ہمارے چینل کی اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ ہمارے مزید تین چینلز اور ہیں، سب سے پہلے آپ یہ جو چینل دیکھ رہے ہیں اردو کمیونٹی یوٹیوب چینل، تو اس چینل پر مختلف ادبی ویڈیوز پیش کی جاتی ہیں، اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے۔ ساتھ میں شاہ رخ فیروز جو میرا پرسنل چینل ہے اس کو بھی سبسکرائب کر لیجیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے تیسرا ایک چینل شاہ رخ فیروز ایکٹیویٹیز اینڈ ویلاگس کے نام سے ہے، اس کو بھی آپ سبسکرائب کر لیجیے تاکہ ہماری تمام اپڈیٹس آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔